آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین آپ جیسا کہ جانتے ہیں آج کل موٹاپا بہت عام ہو چکا ہے اور لوگ موٹاپے کی وجہ سے بہت پریشان رہتے ہیں۔ لوگ طرح طرح کے ٹوٹکے ادویات وغیرہ استعمال کر کر کے تھک چکے ہوتے ہیں لیکن انہیں وزن میں کسی صورت بھی کمی نہیں آ رہی ہوتی۔ تو ایسے لوگ جو مختلف طرح کے ٹوٹکے آزما چکے ہیں لیکن ان کو وزن میں کمی نہیں آ رہی، پیٹ کی چربی سے نجات نہیں مل رہی، تو وہ صرف اگر ایک اس ٹوٹکے کو آزما لیں، ایک اگر اس ٹوٹکے کا استعمال شروع کر دیں تو انہیں صرف چار ہفتوں میں وہ 12 سے 15 کلو وزن ان کا کم ہو جائے گا۔ اور ویٹ لوز کرنے کے لیے یہ ٹوٹکا بہت ہی بہترین ٹوٹکا ہے۔ یہ ایک نیچرل طریقہ ہے ویٹ لوز کرنے کا، اس سے کسی بھی قسم کے نقصانات نہیں ہوتے، کسی بھی قسم کے اس کے سائیڈ افیکٹ نہیں ہیں۔ آپ اسے بغیر پریشانی کے استعمال کر سکتے ہیں، کوئی ٹینشن نہیں ہوگی، آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں آپ۔ یہ بہت ہی فائدہ مند چیز ہے۔ اس کے علاوہ نہ صرف یہ آپ کے موٹاپے سے نجات دے گا، پیٹ کی چربی پگھلائے گا، اس کے علاوہ اگر آپ کے جسم میں جو برا کولیسٹرول لیول ہے اسے بھی یہ کم کرتا ہے۔ اب ہم آپ اس کی طرف آتے ہیں ناظرین، ٹوٹکے کی طرف۔ ٹوٹکا ہم آپ کو بتاتے ہیں ناظرین۔ وزن کم کرنے اور پیٹ کی چربی پگھلانے کے لیے جو ہمیں چیز چاہیے وہ ہے سیب کا سرکہ۔ ناظرین یہ سیب کا سرکہ ہے، یہ بآسانی آپ کو بازار سے مل سکتا ہے۔ سیب کا سرکہ لیں آپ، 2 چمچ آپ کو سیب کا سرکہ چاہیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ دن میں 1 مرتبہ بھی اسے استعمال کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کو زیادہ وزن جلد سے جلد اپنا وزن کم کرنا ہے تو آپ اسے دن میں 2 مرتبہ استعمال کر سکتے ہیں۔ استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ 1 مرتبہ صبح 1 مرتبہ شام استعمال کرنا ہے۔ اگر آپ چاہیں تو دن میں 1 مرتبہ استعمال کر لیں، ہمارا یہی مشورہ ہے، دن میں 1 مرتبہ استعمال کریں۔ 2 چمچ سیب کا سرکہ لیں، اسے آدھے گلاس پانی میں ملا کر آپ پی لیں۔ 2 چمچ سیب کے سرکے کو آدھے گلاس پانی میں ملا کر پی لیں۔ آپ کسی بھی وقت پی سکتے ہیں، صبح پی لیں، آپ ناشتے کے 2 گھنٹے بعد آپ تب پی لیا کریں، یا شام کو رات کو سوتے وقت پی لیا کریں، جب آپ کا دل چاہے، جب آپ کو ایزی لگے آپ پی لیں۔ یہ بہت ہی بہترین چیز ہے وزن کم کرنے کے لیے۔ وزن کم کرنے کے لیے اس سے زبردست کوئی ٹوٹکا نہیں ہے۔ ویٹ لوز آپ کا اس سے جلد ہو جائے گا۔ اس ٹوٹکے کو ضرور آزمائیے گا اور دوسروں کو بھی بتائیے گا۔ جزاک اللہ۔ Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔